बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम दो टॉपिक्स पे गुफ्तगू करेंगे। एक तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस्लामाबाद में एक बेकरी में एक काजी साहब के साथ वाक़या हुआ। किसने किया, कौन था वो, अब वो किस हाल में है, और साथ ही काजी साहब के साथ ये वाक़या क्यों पेश आया, इसके पीछे क्या मुहरक़ात हैं, इस पे आज हम गुफ्तगू करेंगे। और साथ साथ जो है वो वकला की तहरीक के हवाले से बात होगी कि वो भी जाग उठे हैं, वो जल्द ही कुछ करना जा रहे हैं। वो क्या है, उस पर भी आज हम इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि इस्लामाबाद बेकरी में जो डोनट खाने के लिए काजी साहब गए तो उनके साथ क्या वाक़या पेश हुआ। लेकिन इस बात के आगाज़ से पहले मैं काजी साहब के लिए एक शेर पढ़ना चाहता हूँ कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। काजी साहब, ये एकदम नहीं हुआ आपके साथ। जो आप पे वहाँ पे लानत भेजी गई, जिसको मैं कोई काबिल इस्ताइश बात नहीं समझता, ना मैं इसकी हौसला अफजाई करता हूँ, लेकिन आपके साथ क्योंकि ये हादसा हो गया है तो ये अचानक नहीं हुआ। इसके पीछे बहुत से मुहरक़ात हैं, बहुत सी वजूहात हैं, बहुत सी आपकी कोताहियाँ हैं, बहुत सी गलतियाँ हैं जिन्होंने इस लेवल पे आपको पहुँचाया कि आप मार्केट में जाते हैं तो लानतें जो हैं वो लोग आप पे डाल रहे हैं। उसके क्या अवामिल है मैं उसको बता देता हूँ। एक पहला नंबर, मुल्क में जारी जबर जुल्म पर एक्शन ना लेना। ये काजी साहब का सबसे बड़ा वजह मुझे जो नज़र आती है कि गुस्सा जो है वो पनप रहा था लोगों के अंदर। वो किसी ना किसी मौके पे जो है उसने उबल पड़ना था, और ये इसका मज़ारा हमने इस्लामाबाद बेकरी में देखा। लोगों के ज़हन में देखें, 2 साल हो गए हैं, मुल्क में क्या हो रहा है। जबर जुल्म का बाजार गर्म है, ख़वातीन और बच्चों को उठाया जा रहा है, घरों में घुसा जा रहा है। रात को ख़वातीन को उनके पर्दे की परवाह नहीं की जाए, उनके बालों से उनको पकड़ के खींचा जा रहा है। और इवन के जो हालिया एक्सटेंशन के लिए जो माहौल बनाया गया कि जो एमएनएज हैं सिटिंग, उनकी बेटियों और बीवियों को अगवा कर लिया गया कि भाई एक वोट दोगे इधर तो तुम्हारी बीवी को छोड़ेंगे। और या फलक देख लें, सनम जावेद देख लें, ये जो तैयबा राजा हैं, ये सारी खवातीन जो हैं, आलिया हमजा हैं, अभी तक जो है एक और डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, ये भी तो किसी की माएँ बहनें हैं, किसी की बेटियां हैं। तो ये क्यों उन पे ये जबर और जुल्म रवा रखा गया, क्यों इनको अपने बच्चों से दूर किया गया, और क्यों इनको जो है वो इस ट्रीटमेंट का जो है वो हकदार करार दिया गया। ये सब कुछ होता रहा। और देखिए, इमरान खान साहब एक मुकदमे में रहा होते हैं, ज़मानत होती है, अगले में फिर डाल दिया जाता है। अभी जो है रिहाई का हुक्मनामा, जेल में नहीं पहुंचता, अगले 2-4 मुकदमे और तैयार होते हैं। ये सब लोग देख रहे हैं उमर चीमा के साथ क्या हो रहा है, वहाँ मियाँ महमूदा रशीद हैं, उन लोगों के साथ क्या सलूक हो रहा है, सब सब नज़र आ रहा है। ना जलसों की इजाज़त, ना जुलूसों की इजाज़त। उसके बाद इलेक्शन में भी यही हुआ कि इलेक्शन एक पार्टी जिसको मैंडेट दिया है, कौम ने चुना है, जमहूरियत तो यही है, उसका मैंडेट चोरी कर लिया गया और आपकी आंखों के सामने हुआ। आपने भी उसके अंदर बिलवास्ता पार्टिसिपेट किया, बल्ला छीन कर। तो लोग सब देख रहे हैं, लोग कोई बुत नहीं है, लोग कोई पत्थर नहीं है, कोई दीवारें नहीं है, कोई वट्टे नहीं है, रोड़े नहीं है, ईंटें नहीं है। वो गोश्त पोश के इंसान हैं, उनके जज्बात हैं। अगर से जो वहाँ पे हुआ, मैं उसको डिसेंसी के खिलाफ समझता हूँ, लेकिन आपको मैं सिर्फ समझाने की खातिर कह रहा हूँ काजी साहब, ये देखें आप कि ये वजूहात थी कि लोग देख रहे थे कि काजी जो सबसे बड़ा जज है वो खामोश होकर बैठा है, वो कुछ एक्शन ही नहीं ले रहा। दरखास्तें जा रही हैं अभी भी इलेक्शन में धांधली के खिलाफ जो है, और बल्ले की वापसी के हवाले से दरखास्तें मौजूद है, उस पर कोई समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो रहा। और काजी साहब का जहां अपना मफाद है कि उन्होंने कमेटी, जजेस कमेटी में चेंजेस करनी है, प्रेसिडेंशियल रेफरेंस आता है और चंद घंटों में वो उस पर अमल भी कर लेते हैं। तो जो जेलों में सड़ रहे हैं सियासी कैदी, लोगों पे जुल्म हो रहा है, जल से जुलूसों की इजाज़त नहीं है, अगवा किया जा रहा है, खलाई मखलूक और नामालूम अफराद जो चाहते हैं वो मुल्क में कर गुजरे, उन पर तो कोई एक्शन नहीं हो रहा। लोग सारे देख रहे थे। और मैं समझता हूँ काजी साहब, मुझे आपसे हमदर्दी है थोड़ी सी इस हवाले से कि आपके साथ अच्छा नहीं हो, लेकिन ये देखें कि ये अवामल उनमें एक हो सकते हैं, इस पर गौर करें। मैं आपको थोड़ा सा आईना दिखा रहा हूँ। उसके बाद एक्सटेंशन के लिए आइन को रोंदना, ये जो एक्सटेंशन जो अभी काजी साहब की होनी, उसके लिए क्या क्या हो रहा है, लोगों को उठाया जा रहा है। यानी काजी तो इंसाफ करता है, काजी तो तराजू को पकड़ के रखता है कि कहीं पे जो है नाइंसाफी ना हो जाए। और आप देख रहे हैं सरेआम लोगों को उठाया गया, उनकी बहू बेटियों को, किसी को डराया धमकाया गया।
اور اس کے لیے آئینی ترامیم ہو رہی ہیں. آپ تو آئین کے محافظ کہتے تھے اپنے آپ کو. آپ تو کہتے تھے میں قانون کا رکھوالا ہوں. یہ قانون کی رکھوالی آپ نے کی اور اسی کو لوگ دیکھ رہے ہیں اور اسی وجہ سے جو ہے وہ یہ سارا کچھ جو لاوا ہے یہ ابل رہا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ منصفانہ فیصلوں کا نہ ہونا. اب دیکھ لیں کہ بلے کو لوگوں نے یہ بھی دیکھ رہے ہیں, عوام دیکھ رہی ہے کہ بھئی پاکستان کے اندر جو ہے انصاف نہیں ہو رہا. کچہریوں میں, ہائی کورٹس میں, نیچی لوئر کورٹس میں کوئی انصاف وہاں پہ نظر نہیں آ رہا. ٹرائبینلز ہیں وہ جو ہے وہ فیصلے صحیح نہیں کر رہے. اور آپ دیکھ لیں دوسری طرف جو ہائی کورٹ جو الیکشن کمیشن ہے وہ سرے عام جو ہے وہ قانون کا مذاق اڑا رہا ہے, عوام کا جو مینڈیٹ ہے اس کی توہین کر رہا ہے. آپ کوئی نوٹس نہیں لیتے. جب بھی کوئی الیکشن کمیشن پہ بات آتی ہے آپ ان کے سائڈ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. وہ قانونی ادارہ ہے, وہ آئینی ادارہ ہے, فلاں ہے. تو بھائی یہ سب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا مینڈیٹ چوری جو ہے وہ کیا گیا, ان کی توہین کی گئی, اور جو ادارہ کر رہے آپ اس کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں. تو لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کب تک وہ بیچارے جو ہے وہ برداشت کریں. تو میں سمجھتا ہوں آپ کے ساتھ جو ہوا, میں پھر کہتا ہوں کہ میں اس کی کوئی اس کو اچھا نہیں سمجھتا. لیکن میں بتا رہا ہوں کہ یہ کچھ حالات جو ہیں یہ اس نہج پہ لوگوں کو گئے ہیں کہ وہ انسلٹ کرنے پہ اتر آ گئے ہیں آپ کی. اس کے بعد جو ہے عوامی مینڈیٹ چوری ہونے میں سہولت کاری کرنا, جو میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ بلہ چوری, نشان چوری کیا گیا سب سے بڑی جماعت کا, ٹھیک ہے, کہ الیکشن نہیں کروائے. مجھے یہ بتائیں قاضی صاحب اور کتنی جماعتیں ہیں جن میں اس طرح سے جو آپ الیکشن کا آئیڈیل بنایا ہوا ہے کہ اس طرح کے ہونے چاہیے, حالانکہ وہ الیکشن کمیشن جو خود سے الیکشن نہیں کروا سکا اس پہ تو آپ انگلی نہیں اٹھا رہے, اور ایک جماعت کے الیکشن کو پکڑ گئے. مجھے یہ بتائیں کہ کیا جو پیپلز پارٹی ہے یا نون لیگ ہے اس میں الیکشن اس طرح کے ہوتے ہیں جس طرح سے آپ چاہتے ہیں؟ اور آپ نے جو تحریک انصاف جو ہے اس کے الیکشن پہ آپ نے رولا ڈالا. انہوں نے ایک دفعہ کروائے, پھر بھی آپ نے اس بلا چھین لیا, دوسری دفعہ پھر کروائے انہوں نے, پھر الیکشن کمیشن نے اس کو مارا. وہ کہاں پہ جا کے الیکشن کروائیں جی؟ مریخ پہ چلے جائیں, مارس پہ چلے جائیں, کہاں جا کے الیکشن کروائیں وہ؟ تو آپ جو ہے وہ کچھ آپ کو نظر نہیں آ رہا. اس کے ساتھ جو ہے سوشل میڈیا پہ کچھ لوگوں کو قاضی صاحب سے ہمدردی کا بڑا شوق جو ہے وہ چڑھا ہے کہ بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے تھا, اور وہ یہ شائستگی کے خلاف ہے, فلاں ہے, اس طرح کی باتیں ہوئیں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس وقت ماحول ایسا بن گیا ہے, ظلم اتنا بڑھ گیا ہے کہ ظالم کے ساتھ جو ہمدردی ہے وہ بھی مظلوم کے ساتھ جو ہے وہ ظلم محسوس ہو رہا ہے. تو کچھ لوگوں نے کوئی فلاسفر بننے کی کوشش کی اس حوالے سے کہ جی قاضی صاحب کے ساتھ جو ہے وہ برا ہوا, جس کو کہ میں پھر کہتا ہوں کہ مناسب نہیں سمجھتا. لیکن اس طرح جو ہے وہ متون کرنا لوگوں کو اور دوسروں کو جو کہنا کہ عوام جو سوچ رہی ہے اس پہ بھی حرف آ رہا تھا, تو یہ بھی کوئی بہت زیادہ آئیڈیل بات نہیں تھی جو بعض لوگوں نے کی. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ٹھیک ہے, جو قاضی صاحب نے کیا, جو پرانے جو ان سے غلطیاں ہوئیں, کوتاہیاں ہوئیں, ابھی بھی وقت ہے کہ وہ اس پہ رجوع فرمائیں, اپنے آپ کو صحیح کریں, ایکسٹینشنوں کے چکر سے نکلیں, باعزت طریقے سے ریٹائر ہو جائیں, اور آپ کو جو ہے وہ قوم شاید اب بھی جو ہے وہ معاف کر دے آپ کو, کیونکہ بڑی بڑی غلطیاں اس سے زیادہ کہتے ہیں نا کہ فطرت افراد سے اغماض تو کر لیتی ہے, کرتی نہیں کبھی ملت کے گناہوں کو معاف. بھئی یہ ہماری قوم کو جس سائڈ پہ یہ ہماری پارٹیوں نے لگایا ہوا ہے اور مل کے ساری غلطی کر رہے ہیں, اس کی معافی نہیں ہوگی. آپ اس میں شریک کار نہ ہو, خدا کے لیے آپ کا پاس بڑا عہدہ ہے, اس کو چھوڑیں, ریٹائر ہوں اور اپنے گھر جا کے بیٹھیں, ریٹائرمنٹ کی زندگی گزاریں اور اداروں کو تباہی سے بچائیں. اس کے بعد دوسرا ٹاپک جو تھا وہ یہ تھا کہ جو ہمارے وکلا حضرات ہیں وہ بڑے خاموش تھے, بڑی تنقید ہو رہی تھی کہ یہ کیوں آواز نہیں اٹھا رہے. تو اب خبر یہ ہے کہ وہ نکل رہے ہیں, کل احتجاج کریں گے سپریم کورٹ کے باہر. جو سپریم کورٹ کو دبایا جا رہا ہے, سپریم کورٹ جو ہے اس کے ساتھ کھیل کھیلا جا رہا ہے, اس کے خلاف جو ہے وہ نکلیں گے, مظاہرہ ہوگا سپریم کورٹ کے باہر. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ امید بھی ہے کہ کوئی مؤثر تحریک میں یہ جو ہے وکلا کا احتجاج بدل جائے گا, اور ہو سکتا ہے کہ کچھ رکاوٹ پیدا ہو جائے. ایک طرف پی ٹی آئی جو ہے وہ آئینی ترامیم اور ایکسٹینشن کے حوالے سے پارلیمنٹ کے اندر سڑکوں پہ کردار ادا کرے گی, اور دوسری سائڈ پہ وکلا ہوں گے. اور میرا خیال ہے کہ ججز جو ہیں ان کے بارے میں بھی اطلاع ہے کہ وہ بھی شاید جو ہے وہ کوئی پریس کانفرنس کریں یا
کچھ نہ کچھ وہ کہیں گے ضرور، کریں گے ضرور. تو اس طرح مل ملا کے جو پریشر بنے گا، ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی تباہی کے لیے جو راستہ کھولا جا رہا ہے ایکسٹینشن اور ترمیم کے ذریعے، شاید وہ بند ہو جائے. تو انہی جو گزارشات کے ساتھ آپ سے اجازت، انشاءاللہ جو ہے وہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.